Assalamu alaikum, hello and welcome to World Cup special transmission powered by Spark Smartphone, Food Panda and presented by Sunsilk. आज जो मैच जारी है, बासिद अली, अजहर अली, कामरान अकमल, शोएब जाट, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। ये स्कोर ये नहीं बता रहा कि नीदरलैंड ने कितना अच्छा रोका है, क्योंकि एक पॉइंट पे जा रहा था कि 388 और 400 तक भी जा सकता है, लेकिन बीच में कुछ विकेटें गिरी हैं जिससे ये स्कोर उस तरह से नहीं बढ़ रहा। कैसा देखते हैं अब तक की परफॉर्मेंस को? वार्नर का तो पता ही आपको, जो उसने इनिंग्स हमारे खिलाफ खेली थी जी, वो कंटिन्यू कर रहा है अभी। आज 104 रन कर दिए। इसमें तो लबोशेन पे है कि बड़ा स्कोर 100 नहीं कर रहा है, इन पे ड्यू है पिछले 2-3 मैचों से। बट आज 71 और 62 रिस्पेक्टिवली किए हैं दोनों ने। पिछले मैच में भी 70 करे थे स्मिथ ने। इन्हें भी 100 करना चाहिए। इनकी जो बैटिंग की प्रॉब्लम आ रही है ना, जो अभी तो आपको नजर नहीं आ रही होगी, कोई अच्छी टीम होगी तो बड़ी टीमों में मसला होगा। तो मेरे ख्याल है बॉलिंग तो इनकी बहुत ही अच्छी है। बैटिंग में वार्नर साहब चल रहे हैं अभी। लेट्स सी कि क्या होता है अच्छी टीम के अगेंस्ट। बिल्कुल सही है। अजहर, कैसे देख रहे हैं परफॉर्मेंस को? जिस तरह से हम सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये वन साइडेड गेम होगा, लेकिन अभी भी वही है, लेकिन थोड़ा बेहतर हुई है परफॉर्मेंस। नेदरलैंड्स का सबसे ज्यादा हमने पहले भी बात की है कि वो मैचेस खेल रहे हैं और कम्पीट कर रहे हैं। यही आई थिंक अब आप एक्सपेक्ट तो नहीं कर सकते कि इट बी वेरी रेयर कि ये सेमीफाइनल में सरप्राइजिंग के सेमीफाइनल में पहुंचे, लेकिन जिस तरह वो क्रिकेट खेल रहे हैं, जिस पैशन के साथ क्रिकेट खेल रहे हैं, जिस तरह वो फील्डिंग करते हैं, जान मारते हैं, फिर उनकी बॉलिंग जैसी देखें, ऑस्ट्रेलिया जैसी स्ट्रांग, इनके लिए तो बहुत स्ट्रांग है ना, इवन के वो फॉर्म में नहीं है। वार्नर है, स्मिथ है, मिचेल मार्श है, मतलब बड़ी बैटिंग लाइन है। उनके अगेंस्ट इन्होंने कम बैक किया। चले एक होता ना कि स्टार्ट में ही विकेट थोड़ा खराब था, विकेटें मिल गई तो अच्छा शो की, लेकिन आप देखें टेम्परामेंट उनका कि मार पड़ रही थी, एक टाइम पे लग रहा था कि इजीली 380-400 की तरफ जाए के बाद वहां से पुल बैक किया। इट मींस कि दे हैव पोटेंशियल। बिल्कुल सही। और अगर इस तरह ये इम्प्रूव करते रहे तो आने वाले वक्तों में थोड़ा सा डाउनफॉल ये होता है ऐसी टीम का कि सम टाइम इनके जो अच्छे प्लेयर्स हैं जब निकलते हैं, इनके पास बैकअप आना मुश्किल है, क्योंकि इनका डोमेस्टिक में इतनी ज्यादा क्रिकेट अच्छी होती नहीं है। आई थिंक एट दिस वर्ल्ड कप इनको क्रेडिट जरूर देना चाहिए जिस तरह ये क्रिकेट खेल रहे हैं। एक स्टेटमेंट लोगन वैन वीक का भी आया था, अगर वो स्क्रीन पर भी दिखा दे तो वो बड़ा टाइमली है इस हवाले से कि आई वॉच्ड अ डच स्पोर्ट्स शो दिस मॉर्निंग एंड दे वर टॉकिंग अबाउट क्रिकेट एंड लाफिंग अबाउट हाउ इट्स प्रीटी सिमिलर टू अ 9 to 5 जॉब बिकॉज ऑफ हाउ लॉन्ग इट टेक्स एंड दे वर मेकिंग अ फ्यू जोक्स. आई होप आफ्टर अनदर कपल ऑफ विन्स they can almost stop joking about cricket in the Netherlands and they start taking seriously about how this is actually one of the best sports team in the country. तो इनको सीरियस लेना कामरान बहुत जरूरी है। वो ऐसा लग रहा है कि लॉगन वैन वीक उस मॉर्निंग शो को देख के बड़ा अपसेट हुए हैं कि इनका मजाक उड़ाया जा रहा है जैसे ये नौकरियां करते हैं। देखिए बिल्कुल ऐसे ही है, उन्होंने अपनी क्रिकेट बहुत बेहतर की है। आप वर्ल्ड कप में देखे जैसे साउथ अफ्रीका से जीते हैं, अभी ये फिर साउथ अफ्रीका से ही जीते हैं मैच, बड़ा मैच जीते हैं, तो मेरे ख्याल से इम्प्रूवमेंट आ रही है। तो सीरियसली लेना पड़ेगा इनको, और वो उसी सूरत होगा जब पैसा इनको मिलेगा, सेंटर कॉन्ट्रैक्ट इनको मिलेंगे, फुल टाइम ये प्रोफेशनल अपने जॉब करेंगे, ये क्रिकेट को रखेंगे, तो डेफिनेटली इनकी क्रिकेट ऊपर जाएगी और हर कोई बात करेगा। ये इसमें मेन रोल आईसीसी का आता है कि आईसीसी कितना सपोर्ट करता है, और ऐसी टीमों को सिर्फ ये नहीं, मैं पहले भी बात करता हूं कि इवेंट के इवेंट इनको याद ना रखा जाए, या क्वालिफाई राउंड हो तो फिर आप इनको याद रखें। इनके टूर छोटी टीमों के, इनके जैसे बड़ी टीमें उनकी ए टीमों के साथ जरूर खिलाना चाहिए, जिससे ये बेहतर हो सके, इम्प्रूवमेंट के चांसेस बहुत हो। तो इनके साथ और भी टीम है, उनको क्रिकेट जरूर मिलनी चाहिए। सिर्फ हम देखते हैं आईसीसी इवेंट, आईसीसी क्वालिफाई राउंड, वहां पे सिर्फ नजर आती हैं। तो इनके रूटीन में मैचेस होने चाहिए, जैसे अफगानिस्तान खेलती रही है, आयरलैंड को मिल रहे हैं मैचेस, इस तरह इनको भी मिलने चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। अब आज के मैच में जिस तरह से डेविड वार्नर ने परफॉर्मेंस दिया है, एक उनका बीच में एक कैच का इंसिडेंट हो गया था, बट ओवरऑल जबरदस्त 104 की नॉक खेली है। तो पाकिस्तान टीम की खासियत है आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर को फॉर्म में लाके दूसरी टीम को सामने देते हैं। गुड स्टार्ट बाय डेविड वार्नर। अब उन्होंने फिर से पिकअप कर लिया है पाकिस्तान के गेम के बाद से, और अब मुझे लग रहा है ऑस्ट्रेलियन टीम भी उस तरह से जागी नहीं है। वो जैसे बासित भाई कह रहे हैं कि बड़ी टीमें आएंगी फिर पता चलेगा, जो इनकी बैटिंग बीच में अभी भी बहुत सारी विकेटें गिर गई। कैसे देखते हैं अब तक ऑस्ट्रेलिया की परफॉर्मेंस को? शोएब, देखिए आधी बात तो आपने कर ली कि पाकिस्तान फॉर्म में ले आया, रही सही कसर जो है वो मैक्सवेल की देखें फॉर्म वापस आ रही है, जिस तरीके से चौके छक्के आखिरी ओवर में लगा रहे हैं। और एक दो ओवर में ऐसा भी हुआ कि उन्होंने कमिंस को कहा कि नहीं आप उधर रहे, मुझे जरा स्ट्राइक पे रहने दे।
तो फिर ट्रेविस हेड की खबर आपने पहली ट्रांसमिशन में दे दी थी। तो ऑस्ट्रेलिया जो है बड़े स्ट्रांगली कम बैक करेगा, मैं शुरू से कह रहा हूँ। और ऐसा नहीं है कि वो किसी भी लम्हे में अभी तक वो फाइनल 4 की दौड़ से आपको बाहर नजर आ रहा हो। तो आने वाले मैचेस में आप देखेंगे इनका रिदम और ज्यादा अच्छा बनेगा, इनकी टीम बड़ी टीमें आएंगी, बड़ी परफॉर्मेंसेज अब इनकी आना शुरू हो गई हैं। तो अब वो वाली बातें नहीं होंगी कि जी उनके पास ऑलराउंडर ज्यादा थे इसलिए उनको कॉस कर रहे हैं। ट्रेविस हेड आ जाते हैं, मैक्सवेल अपना पिकअप पकड़ लेते हैं, जाम्पा ने रिदम पकड़ लिया है, उधर से मार्श हो या वार्नर हो, सभी स्कोर करने हैं। और ये 61, 71 और 62 ये भी एक किस्म का 100 के करीब जाने लग गए हैं ना, तो 100 भी एक दिन में आप देख लेंगे। बिल्कुल ऐसा आगे मैचेस भी उनके जरा 2-3 हल्के हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अगर ये देखें कि मैक्सवेल की परफॉर्मेंस से बात हो रही है, 28 बॉलों पे 54 किए हैं, तो वही वाली बात कि जो इनका रोल है जो इन्होंने करने, इनका मजाक नहीं उड़ाया उन्होंने, गेम का मजाक उड़ाया कि इतना लंबा है कि 9 to 5 लग जाता है खत्म होते होते। तो उस पे जो है वो जरा सा अपसेट थे कि गेम का भी मजाक उड़ाया। मैचेस होते हैं ना, ये कामी ये लोग खेलते रहते हैं आपस में ना, स्कॉटलैंड जाके, आइलैंड जाके, इसी तरह सऊदी अरब की टीम है, ये लोग भी बड़ी टीमों बड़ी टीम ग्रोथ तो वही है ना कि जो ये इस प्लेटफॉर्म में उतना इम्प्रूवमेंट नहीं आती जो इस प्लेटफॉर्म पे आके जो उनको एक्सपीरियंस मिल रहा है ना यहाँ, इनको जो फायदा हुआ है, जो इनकी टीम बेहतर हुई है, वो इनके सारे तकरीबन 8 to 9 पे या तो दूसरी कंट्रीज में खेलें या इंग्लैंड में ज्यादा मेजॉरिटी इनकी काउंटी क्रिकेट खेलती, तो इनको जरा टेस्ट है कम्पिटिटिव क्रिकेट खेलने का। ये लोगन वैन बीक जो है ये न्यूजीलैंड ए तक खेले हुए हैं, न्यूजीलैंड सारी क्रिकेट खेली है इन्होंने अपनी, अभी काउंटी खेल के आ रहे हैं। तो आई थिंक इनको इस चीज का एडवांटेज हुआ है, और डोमेस्टिक के अंदर उनका कोई इतना प्लेटफॉर्म नहीं है जिससे वो इतना इम्प्रूवमेंट करके, आई थिंक सिर्फ क्लब क्रिकेट है वो भी इतनी प्रोफेशनल नहीं होता। फायदा हो रहा है इंग्लैंड में खेलने का, नुकसान इंग्लैंड को हो रहा है। लेकिन साथ एक और बात यह है कि एक मरतबा जनूबी अफ्रीका को हराना आप फ्लूक कह सकते हैं, 2 मरतबा हराना ये फ्लूक नहीं हो सकता। इसका मतलब है कि उनके अंदर कुछ ना कुछ है, पोटेंशियल तो है। और इन दो विक्ट्रीज के बाद अब दुनिया इनकी तरफ देखने लग गई है। और अब देखिएगा आने वाले दिनों में इनके खिलाड़ी आपको मुख्तलिफ लीग्स में नजर आएंगे, और वो लीग्स जो है वो फिर इनके मुल्क में क्रिकेट के स्टैंडर्ड को बढ़ाएगी। बिल्कुल सही है। पॉइंट्स टेबल पर भी साथ साथ एक नजर डालते हैं, और इस टेबल में अब इंडिया इज ऑन टॉप with 5 out of 5 unbeaten, the host nation, और साथ में इनका नेट रन रेट इज 1.3, 10 पॉइंट्स है इनके। साउथ अफ्रीका 5 में से 4, एक मैच हारा है और वो नेदरलैंड से हारा है। 2.37 क्या नेट रन रेट है साउथ अफ्रीका का, 8 पॉइंट्स है इनके। न्यूजीलैंड तीसरी पोजीशन पे है, 5 में से 4, एक मैच जो हिंदुस्तान के खिलाफ शिकस्त का सामना करना पड़ा। 1.48 इज द नेट रन रेट, और 8 पॉइंट्स न्यूजीलैंड के भी। ऑस्ट्रेलिया ऊपर आ गया और इस मैच के बाद वो इस चीज को और ज्यादा जो है वो अपनी 4th पोजीशन को और स्ट्रांग कर लेगा। 2 out of 4, 2 हारा है 2 जीता है, -0.1, तो वो नेगेटिव रन रेट भी उनका ठीक हो जाएगा, और 4 पॉइंट्स है उनके। पाकिस्तान 5वें नंबर पर है कामरान, और 2 विक्ट्रीज हैं, 3 लॉसेज हैं, -0.4 नेट रन रेट है। मुश्किल है सिचुएशन अभी तक, तो मुश्किल है। अब ऑस्ट्रेलिया अपना रन रेट बेहतर करेगा ये मैच जीतने के बाद, स्ट्रांग पोजीशन बनाएगा टॉप 4 में आने के लिए। तो पाकिस्तान अब यही है कि जीते पहले, नेट रन रेट का सोचेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए मैच तो जीते हैं पहले, बड़ी टीमों से जीते। अफगानिस्तान 2 बड़ी टीमों से मैच जीता हुआ, तो ये लेबर न लग जाए कि हम बड़ी टीम से खेल ही नहीं सकते, वो नजर आ गया, हमें मुश्किल हो रही खेलते वक्त। तो अच्छी क्रिकेट खेल लें, जरा एग्रेसिव क्रिकेट खेल लें। ऑस्ट्रेलिया की जैसे बात कर रहे थे, इनकी फॉर्म नहीं है, मिडल में आगे रन, पूरी टीम में से 2 से 3 बैट्समैन रन करते हैं, और कितने करें। स्मिथ ने 71 कर दिए, मानस लबुशैने ने 62 रन कर दिए, मैक्सवेल ने 60+ रन कर दिए, 68 पे खेल रहा है। तो यही एक चीज होती है कि कोई स्टैंड आउट करे, रन करे, तो फॉर्म में है। सिर्फ क्या है, कंडीशन वो नहीं थी, पिच वो नहीं थी। टॉस जीत के पहले बॉलिंग कर ली पहले मैच में, फिर साउथ अफ्रीका के खिलाफ क्या नाम है टॉस जीत के फिर क्या नाम है बॉलिंग कर ली जहां पे बैटिंग करनी चाहिए थी। थोड़े डिसीजन अर्ली ऑन अच्छे नहीं किए, बाद में संभल गए हैं, लेकिन ये कि ये टीम ऐसी है कि डोंट यू थिंक दे आर स्ट्रगलिंग विद देयर बॉलिंग मोर? बॉलिंग में मसला हो रहा है, मतलब
मिचेल स्टार्क 2 वर्ल्ड कप्स में टॉप विकेट टेकर रहे हैं, अब वो कहीं नजर ही नहीं आ रहे हैं। देखें मिचेल स्टार्क वही बॉलर है, मैच विनर है, कमिंग्स मैच विनर है, उसके बाद फॉर्म देखिए ऐसे, फिर फॉर्म ऐसे ही है तो फिर पाकिस्तान टीम को ऐसे ही हम कह रहे हैं कि क्यों बेहतर हो, वो फॉर्म ऐसी है, फिर ऐसे ही हम लोग कह रहे हैं क्यों सोचें अच्छा, क्यों ना पॉजिटिव क्रिकेट खेले। तो उनमें वो चीजें हैं, सब कुछ है, बॉडी लैंग्वेज उनकी जबरदस्त है, गिव अप नहीं करते, अपने आप को कम बैक करना वो जानते, उन्होंने करके दिखाया। पॉइंट्स टेबल पे पाकिस्तान को देखा बासित भाई, मैच जीतने अपने सबसे पहली चीज, मैच 0.4 बताया ना आपने जी, तो -0.4, तो अगर मैच जीतेंगे तो बेहतर होगा ना, मैच जीतेंगे वरना तो और माशाल्लाह नीचे जाएगा, जाहिर है। और मैच जीतेंगे नहीं तो और तो कोई चांस ही नहीं है, अब जीतना ही है, मेन चीज है कि अब वो मसला नहीं है कि ये वाला मैच हार जाओ, ये वाला जीत जाओ, बिल्कुल सिंपल फार्मूला है कि चारों मैच जीते तो सही है, अदरवाइज वापसी की तैयारी लाहौर एयरपोर्ट से आना है या कराची एयरपोर्ट से आना है, जहाँ से हम लोगों ने जाना था जहाँ से हम लोगों ने तीनों ने चारों ने जाना था, अटारी और वाघा कह रहे हो नहीं वहाँ से मुश्किल होगी, लेकिन वो कि कहीं इधर उधर की फ्लाइट्स ले ले तो वो ज्यादा बेहतर नहीं, स्पॉन्सर जो होता है ना वो अपने थ्रू ही भेजता है ना, हमारा तो स्पॉन्सर नहीं था ना, हम तो लाइटर मूड में वैसी बात हो रही थी। पाकिस्तान की बात करते हैं वैसे सबको पता है, अजहर पाकिस्तान की सिचुएशन को देखते हुए इट इज टफ तो ऑब्वियसली है, आप और खुद ही बनाया आपने अपने लिए, जारी बात है, मतलब कि आप इस पोजीशन में से जब आपने तकरीबन सारे मैच जीतने हैं, ठीक है, अगर आप सारे मैच जीत जाते हैं फिर आपको कोई मसला ही नहीं है, बिल्कुल सही बात है, रन रेट पे बात हो सकता था, आपने 4 मैच जीते, 6 मैच आप जीते हो तो आई डोंट थिंक सो देयर विल बी अ प्रॉब्लम। ट्रू, सिंपल है, सिंपल चीज रखें, रन रेट पे जाने, सारे मैच जीते तो रन रेट की ऐसी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो वैसे ही बेहतर होता है। आप ये अगला मैच को फोकस करें ना, अगर 3 उसको छोड़ दें, एक एक करके, आई थिंक 1 मैच एट ए टाइम, अगर आप 4 मैच जीतने का सोचेंगे बहुत बड़ा टारगेट लगेगा, आप ये अगला मैच जीतने की कोशिश करें। बिल्कुल ऐसा ही है। शाहिद हाशमी साहब ने भी अभी ज्वाइन कर लिया है। शाहिद साहब, टेबल की पोजीशन क्या कहती है, हमें ये बताइए। देखिए टेबल की पोजीशन, अब सारी टीमों के कुछ टीमों के 5 मैच हुए, 4-4 मैच, ऑस्ट्रेलिया नीदरलैंड का आज मैच है, उनके भी 5-5 मैच हो जाएंगे, और इंग्लैंड और श्रीलंका के भी 4-4 मैच हैं, उनका भी कल जब मैच होगा तो उनके भी 5-5 पॉइंट्स हो जाएंगे। लेकिन मेरे हिसाब से एक टीम अगर मैच जीतती रहे, जैसे कि इंडिया है, अगर इंडिया अपने मैच जीतती रहे, 8 मैच अगर इंडिया जीत जाए या 7 भी जीत जाए, 2 टीमें अगर साथ साथ जीतें तो फिर बाकी 2 पोजीशनों के लिए फिर गुच्चा होगी। अफगानिस्तान के अभी 2 रिलेटिवली आसान मैचेस हैं, उनका श्रीलंका से और नीदरलैंड से मैच है जो वो जीत सकते हैं, उनके फिर ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका से मैच हैं, उसमें उन्हें बड़ी ह्यूज एफर्ट करनी पड़ेगी अगर उन्हें सेमीफाइनल में पहुंचना है। न्यूजीलैंड के भी 4 में से 3 बड़े सख्त मैच हैं, ऑस्ट्रेलिया से, साउथ अफ्रीका से और फिर पाकिस्तान से। तो न्यूजीलैंड की टीम भी ऐसा नहीं है कि थ्रू हो गई, मुश्किलात उनको भी हो सकती हैं, और फिर पाकिस्तान ऑफ कोर्स 4 के 4 मैच जीते, और अगर 3 मैच भी जीत जाए पाकिस्तान की टीम और 5 विन पर जाएगी तो 5 विन पर भी 2-3 टीमें स्टक करेंगी। ठीक है शाहिद भाई, साथ ही रहिएगा। शोएब, थोड़ा सा पॉइंट्स टेबल पे थोड़ी थॉट्स, फिर ब्रेक पे जाएंगे। देखिए बात सुनिए, ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान की हम बात कर रहे हैं, इस टाइम वो कंटेंशन में है ना कि फोर्थ में कौन आएगा। इंग्लैंड तो भी नीचे है, उसने जीतना है। पाकिस्तान के आगे जो 4 मैचेस हैं उनमें से एक कमजोर हरीफ समझ ले बांग्लादेश, बाकी मजबूत है। बिल्कुल सही। पाकिस्तान अपनी छोटी टीमों से जो मैच खेलना था उनमें से एक हार गया अफगानिस्तान। ऑस्ट्रेलिया अपनी छोटी टीमों में से एक भी मैच नहीं हारा, और उसको अभी आगे जो है वो बांग्लादेश और अफगानिस्तान से मेरे ख्याल से खेलना, अगर मैं गलत नहीं हूं। तो उनके पास 2 कमजोर हरीफ हैं, 2 उनके टफ ओपोनेंट है, 2 उनके पास कमजोर हरीफ है। उनके चांसेस ज्यादा हैं एज कंपेयर पाकिस्तान की जो अभी की सिचुएशन जो चल रही है। बिल्कुल सही है। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, डिस्कस बढ़ाएंगे, कहीं मत जाइएगा। विल बी राइट बैक। ग्लैड टू बी बैक वंस अगेन टू अ स्पेशल ट्रांसमिशन। और जैसे हम ब्रेक पे गए वैसे ही ग्लेन मैक्सवेल, ऑल्सो नोन एज मैजिक मैक्सवेल, अपनी तेज तरीन सेंचुरी, जो वर्ल्ड कप की सबसे तेज तरीन सेंचुरी है, 40 बॉलों पे 100 रन करने में कामयाब हुए। याद रहे कि इसी वर्ल्ड कप में वर्ल्ड कप की फास्टेस्ट सेंचुरी एड्रियन मार्करम ने बनाई थी 49 बॉल्स पे, वो रिकॉर्ड टूट गया है और अब ग्लेन मैक्सवेल के पास ये रिकॉर्ड आ गया। व्हाट अ फैंटास्टिक 100, क्या बड़े बड़े शॉट्स खेले, और कामरान एंजॉय कर रहे हैं सेंचुरी को। बिल्कुल ऐसे ही है, और जैसे उसने शॉटें खेली है ना, रिवर्स स्वीपों पे छक्के फास्ट बॉलरों को, तो देखिए ये ऐसी टीमों के खिलाफ आप ऐसे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ऐसे शॉट डेवलप कर सकते हो। फिर मैक्सवेल जैसा बैट्समैन हो तो
میرے خیال سے ایسی ٹیموں کو تو حلال کر دے گا, اس نے آج حلال ہی کر دیا. بالکل صحیح بات ہے. اور شروع میں باسط بھائی میں نے سوال پوچھا تھا کیا اچھا روک رہی ہے نیدرلینڈ, اور کوئی بڑی ٹیم ہوتی ہے سوال کرتے تو میں سمجھتا نہیں یار. بالکل. اب دیکھیں وہ واپس اس سے بھی تیز آ گئے, اور دس از دا میجک آف میکسویل. کیا کہیں گے؟ جب آپ نے بولا تھا اس بالر نے 61 رن دیے تھے, ماشاءاللہ اس نے سینچری بنا دی. بالر نے بھی سینچری کر لی ہے. جی ہاں, ورلڈ کپ کی پہلی سینچری. ورلڈ کپ کی پہلی سینچری. 10 اوور میں 115 رن دیے ہیں. 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا ہے. باس ڈی لیڈ کا نائٹ میئر آج رہا ہے, اور میکسویل نے بہت انجوائے کی ہے. بھی نہیں آتے. بالکل ٹھیک بات ہے, لیکن جو ہمارے پاس کھلاڑی ہے کمپیریزن تو ہمیں اس ورلڈ کپ میں کرنا پڑے گا. بات کو تھوڑا سا طریقے سے کرنا چاہیے. کرکٹ ہے, آج کرکٹ ایسے ہے تو کل چینج بھی ہو جائے گی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ بات ہمیں تھوڑا طریقے سے کرنی چاہیے. ہم روزانہ ہی بات پاکستان کی کر رہے ہیں, وچ از آل رائٹ. آپ نے تو بنگلہ دیش کا اس کا بھائی جان بات یہ ہے کہ کرکٹ میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, بہت ساری چینجز آتی ہیں, لیکن کرکٹ کے اندر آپ کرٹیسائز کریں جو مرضی کریں, لیکن بہت زیادہ مذاق نہ بنائیں. کرکٹرز کا دیکھیں دس از اے فیئر کوسچن. جب ہم کسی اچھی ٹیم کو دیکھتے ہیں نا, کیوں ہم وراٹ کوہلی, میں نام لے رہا ہوں نا, میں نام لے رہا ہوں, تو آپ بیچ میں آپ افتخار کا نام لینا, نواز کا نام ایسے نام, ایسے بندے کا نام لے رہے ہیں جو فارم میں نہیں ہے. اس نے ابھی اتنا چلے نواز کا نام ہم پاور ہیٹرز میں لیتے ہیں, لیکن نواز کا نام اس آل راؤنڈر میں تو کیٹیگری میں تو آ رہا ہے نا. ہم ورلڈ کے بیسٹ کے نام لے رہے ہیں نا, ورلڈ کے بیسٹ, ہمارے پاکستان کے ورلڈ کے بیسٹ. میری بات سنیں, میں ورلڈ بیسٹ اس ٹائم جو بیسٹ ہے وہ نام لے رہا ہوں نا. ورلڈ کے بیسٹ پلیئرز کا نام لینا, اس ٹائم افتخار بیسٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. اب آپ بیچ میں آپ خود جان کے نام لے رہے ہیں تاکہ ہم ان کا آپ اس کو مذاق سمجھ رہے ہیں. اچھا اس کو میں ریفریز کرتا ہوں سوال کو. جب ہم کسی اچھے بیٹسمین کو دیکھتے ہیں ہم سوال کرتے ہیں وراٹ کوہلی سے کمپیئر کرتے ہیں. کمپیریزن آپ دی بیسٹ سے ہی لگاتے ہیں. جب آپ کا نمبر 7 پہ کون آتا ہے اور دنیا میں کیا آ رہے ہیں, اور آپ خود دنیا کی باقی ٹیموں کے پلیئرز کے نام لے رہے ہیں, تو دس از اے پوائنٹ. جو میں نے باسط بھائی سے بھی اگلا سوال یہی کرنا تھا کہ ہم اس نمبر کے لیے ایسا پلیئر کیوں کریٹ نہیں کر پائے. بیچ میں آپ جب کریں گے تو اس کو آپ کو نہیں لگے گا, لیکن آئی تھنک جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو یہی لگے گا. صحیح ہے. آپ نے نام لیا نواز کا, پہلی بات وہ 8ویں نمبر پہ آتا ہے, صحیح ہے. نواز کی جگہ کوئی آپ کو ایسا لگتا ہے پاکستان میں کہ اس سے اچھا ہو؟ آپ کر سکتے تھے اگر آپ نام لیں. اماد وسیم اگر آپ آگے کیری آن کرتے, اور بہت سارے دیکھیں وہ جو ٹیم میں نہیں ہے نا, ان کا ڈسکس کرنے کا ضرورت نہیں. اب جو بات ہے ٹھیک ہے, ابھی تو اظہر نے جیسے بات کی ہے, میکسویل فارم میں نہیں ہے, آ گیا فارم میں نا. 7 نمبر پہ نواز, شاداب, یہ آل راؤنڈر کی کیٹیگری میں آتے ہیں. کوچ ان کو پھر 4 پہ کیوں بھیجتا ہے؟ اگر بیٹنگ میں ان میں اتنی ابیلٹی نہیں ہے کیوں بھیجتا پھر؟ کیوں ہم نے T20 میں دیکھا, ون ڈے میں ابھی کل ہی دیکھا, شاداب کو 6 پہ کیوں بھیجا؟ تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے بیٹسمین بھی اس نمبر پہ آ کے ایسی ٹیموں کے خلاف چلے 30 بالوں پہ 60 رنز کر دیں, فارم دکھائیں, اپنی فارم واپس لے کے آئے. میکسویل فارم واپس لے کے آیا. بیسیکلی یہ بات ہونی چاہیے کہ ہم لوگ کچھ سیکھیں. ہم لوگ سیکھنے کے بجائے اپنے آپ کو بہت زیادہ انڈر پریشر لیتے آتے ہیں کیونکہ ہمارے میں دلیری وہ نہیں ہے. ان میں دلیری ہے بہت زیادہ. ساؤتھ افریقہ کے جو دونوں 5 اور 6 نمبر پہ پلیئر ہیں ان کے پاس دلیری ہے, پلیئر بڑے ہیں, انہوں نے اپنی پرفارمنس سے بنایا ہوا ہے. تو ان کو جتنے چانس ملے ان کو بھی ایسا بن جانا چاہیے تھا, ان کے قریب بن جانا چاہیے تھا. کہنے کا مطلب یہ ہے. لیکن انہوں نے بھی تو میچ جتوائے ہوئے نا. شاداب نے ساؤتھ افریقہ کے اگینسٹ کیا, آسٹریلیا میں میچ نہیں جتوایا. کیا نواز نے انڈیا کے اگینسٹ میچ نہیں جتوایا؟ فارم لانے کی بات ہے, فارم نہیں آ رہی نا, تو وہ کوشش تو کر رہے ہیں, فارم نہیں آ رہی ہے. اس پہ میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم T20 کے پھر وہی کہہ رہے ہیں, T20 کے پیچھے چیزوں کو چھپا رہے ہیں. آپ ون ڈے کی بات کریں, مجھے گنوا دیں کہ شاداب نے اس نمبر پہ 6-7 پہ یا نواز نے 6-7 پہ پاکستان کو کتنے میچز جتوائے ہیں. شاید میں مس کر رہا ہوں, مجھے تو یاد نہیں آ رہے. بات یہ ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں دوسرے ٹیم کے پرفارمرز کی, تو اپنے سے یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں نا کہ وہ ویسی پرفارمنس دیں. 400 کا ٹارگٹ ملا ہے نیدرلینڈز کو. ناظرین آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ آسٹریلیا نے دہلی میں نیدرلینڈز کے خلاف ٹاس جیتا اور بیٹنگ کا فیصلہ کیا, اور اس وقت نیدرلینڈ کے سامنے ایک پہاڑ جیسا سکور ہے. 400 کا ہدف ملا ہے نیدرلینڈ کو اس میچ میں کامیابی کے لیے. ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ نیدرلینڈز کو آسٹریلیا خلاف اس ورلڈ کپ کے 24ویں مقابلے میں جیت کے لیے 400 رنز کا ہدف درکار ہے. ٹھیک ہے, تو کمنگ بیک ٹو اظہر's پوائنٹ. اظہر میں کہہ رہا ہوں کہ جب یہ پھر پاکستان کی بات کر رہے ہوتے ہیں یا کسی اور ٹیم کی, اس طریقے سے بھی میں بھی بیچ میں سے بولوں گا یار آپ پاکستان کے لیے بھی اسی طرح ہی سوچا کریں جس طرح آپ
آسٹریلیا کے لیے سوچتے ہیں. پاکستان کی پرفارمنس ہوگی. اچھا بات یہ کہ دیکھیں ہیلدی ڈبیٹ آپ کا میرے کہنے کا مقصد یہ جو ویورز دیکھ رہا ہے نا بار بار ہم کریں گے نا تو ویورز بھی سوچے گا یار کہ پاکستان کے یار اتنے گئے گزرے ہیں. ٹھیک ہے پرفارمنس نہیں ہے, ٹھیک ہے ہماری چیزیں بہت بہتر ہونے والی ہیں, ہم اسی کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں, لیکن ہم ان دی اینڈ پاکستان کو یہ نہیں کر سکتے کہ آپ اتنا ڈیمورلائز کریں. جو بچے گھر میں دیکھ رہے ہیں وہ کرکٹ کھیلنا ہی چھوڑ دیں. آپ کو اتنی ہوپ تو دلانی ہے کہ وہ گراؤنڈ جائیں, وہ بھی محنت کریں, اور ان کو دیکھ کے جو چیز جو دنیا اچھی کر رہی ہے اس کو بہتر کریں, جو ہمارے میں فلاز ہیں اس کو بہتر کریں, بجائے کہ یار اتنا ڈیمورلائز کر دیں کہ یار ہم اچھے ہو ہی نہیں سکتے. دیکھیں اظہر, جو ہمارا نارملی ڈسکشن ہوتا ہے اٹس لائک اے گروپ ڈسکشن. ایک پوائنٹ اگر یہ پوائنٹ دیکھیں میں نے کبھی میں بات میں کسی کے بیچ میں نہیں بولتا, ٹھیک ہے, جب میں بات کر رہا ہوں تو اس کے بعد بار بار پاکستان کی ٹیم کے بارے میں بولا جائے گا, میں بھی اس ٹیم کا حصہ رہا ہوں, ٹھیک ہے, میں خود میں سب کو کرٹیسائز کروں گا یہاں پہ بیٹھ کے جو چیز صحیح نہیں ہوگی, لیکن میں نہیں زمین نہیں مانتا کہ یار اتنا آپ گھوم گھوم کے پاکستان پہ جاؤ کہ یار ایک مذاق ہی بن جائے. دیکھیں ایک تو پاکستان پہ بات کرتے ہیں تو پاکستان کا اسٹار لینا 24 کروڑ میں اتنا آسان نہیں ہوتا ہے. نہیں کوئی تو آپ مارجن دے نا. میرا یہ سوال تھا ہاؤ کین وی امپروو پاور ہیٹرز. جیسے اب میں تو خود کہتا ہوں نا اب ورلڈ کپ میں چلے گئے پلیئرز, آپ کو 4-5 سال لگیں گے ایسے پلیئر. آپ کہتے ہیں کہ یار افتخار بن جائے, افتخار نہیں بن گیا جو بننا تھا, کتنا کا بن جائے گا, اور وہ آپ کو 5-6 سال لگانے پڑیں گے ڈومیسٹک میں, آپ کو کوچز کو سال دینا پڑے گا ان کو. اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ دے دیں 5-6 سال. اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ڈومیسٹک میں 3 مہینے آپ اکٹھے ہوتی ہے ٹیم, کیا کوچ کام کرے گا کسی پہ؟ وہ دنیا کے میں کھیل کے آیا ہوں ان کے ساتھ, وہ سال پورا لگاتے ہیں, صرف 2 ہفتے کی ہالیڈیز ہوتی ہیں, اس کے بعد پھر وہ واپس آتے ہیں اور سارا سال اپنے کاؤنٹی اپنی اسٹیٹ کے ساتھ ٹریننگ کرتے ہیں. ہم 3 مہینے آتے ہیں سیزن کھیلتے ہیں, اس میں کیا کام ہوگا؟ تو اس کو بدلے گا کون؟ اس کے اوپر بات کریں, یہ نہ کریں کہ وہ یہی تو سوال ہے. جب ہم 2 پلیئرز کو رکھیں گے تو اس پہ بات ہوگی نا. آج ہم بات اگر ہم آج بات کرتے ہیں کہ افتخار جتنا بننا تھا بن گیا ہے, تو 3-3.5 سال رانگ انویسٹمنٹ کی ہے. پاکستان کے ڈومیسٹک میں کیوں نہیں تھے؟ بہت سارے ایسے نام تھے جن پہ آپ انویسٹ کرتے تو چلے جاتے. اب لوگ امریکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں نا, وہ سارے پرفارمرز تھے, آپ ان پہ کام کرتے تو آپ کو 6-7 نمبر پہ اچھے آل راؤنڈر مل جاتے. ہم فاسٹ بولنگ آل راؤنڈر محمد وسیم کو پالیش کیا, کیا باقی نہیں تھا؟ جس نے 6 ٹیمیں جس سے کرکٹ کی ہماری بربادی نام لیتے ہوئے تو ڈرتے ہیں. ڈپارٹمنٹ کرکٹ خراب کی ہے, ریجنل کرکٹ خراب کی ہے. بولتا ہوں سب سے بڑا غلطی تھی, سب سے بڑی غلطی ہے کوئی کہنے والا اکیلا بندہ بول رہا تھا کہ آپ نے قتل کیا پاکستان کی کرکٹ کا 6 ٹیمیں. ایز جرنلسٹ میں کرکٹ کا ایک اسٹیک ہولڈر ہوں, ٹھیک ہے. جب 6 ٹیموں کا معاملہ ہوا تھا تو کوئی کرکٹر کسی کرکٹر کے پاس نہیں گیا تھا, میں گیا تھا, جا کے بتا رہا تھا کہ یہ دیکھیں یہ سوزوکی چلا رہا ہے, یہ بائکیا چلا رہا ہے, یہ بیچارہ اس کے گھر میں فاقے ہو رہے ہیں, اس کے گھر میں یہ ہو رہا ہے. تو تب میں تباہی بتا رہا تھا, اور اس کے ساتھ بتا رہا تھا کہ یہ جو 192 آپ نے سلیکٹ کر لیے, ان میں منظور نظر کے پیچھے کتنے آپ نے جو ٹیلنٹڈ تھے ان کا راستہ روکا. احمد شہزاد, عمر اکمل, یہ بڑے نام ہیں آپ کے سامنے ہی تھے, یہ کرکٹ کھیل کر کے آئے ہوئے تھے, اور بڑے نام ہیں, بہت سارے نام ہیں. آپ دیکھیں نا, وہ تو کھیل بھی گئے. میں تو مل کے آگے میں نے تو ہم تو قربانیاں بھی دے بیٹھے اس بات کے لیے. پی ایس ایل کی سینسیشن کتنی آپ بتائیں نا آج پاکستان چھوڑ کے چلی گئی ہے. کیوں چلی گئی ہے؟ کیونکہ یہ پچھلے 3-3.5 سال میں پاکستان کرکٹ کے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے, مانے یا کوئی نہ مانے. دیکھیں نا, بالکل دیکھیں 6 ٹیمیں بنی ہیں, انہوں نے بنائی ہے, وہ سب کو پتا ہے, لیکن اس کو اچھے طریقے سے لے کے جانا اس بورڈ کی مجبوری تھی جن کے انڈر وہ آ گئی تھی ٹیمیں. یہ نہیں میں کہوں گا کہ انہوں نے غلطی کی ہے, لیکن ان کو کرکٹ چلانی تھی. لڑکا اتنا 24-25 کروڑ کی آبادی ہے, ان میں سے آپ صرف 90 لڑکے ڈھونڈ کے کھلائیں گے تو باقی لڑکے تو پھر چھوڑ کے جائیں گے. کوئی پک اپ چلائے گا, کوئی کام کرے گا, وہ کرکٹ تو نہیں نا کھیلے گا فل ٹائم. جاب چلی گئی ہے. اس پاکستان کی کرکٹ 35-40 سال سے سنبھالا ہوا تھا ڈپارٹمنٹ کرکٹ نے. باسط بھائی بھی کھیلے ہیں, ریجنل کرکٹ نے سنبھالا ہوا تھا. 2002 میں یا 1 میں جب یہ ریجنل کرکٹ آئی تھی اس وقت بھی نقصان ہوا تھا پاکستان کی کرکٹ کا. آپ کے شہر خالی ہو گئے تھے, سیالکوٹ, سرگودا آپ دیکھیں, شیخو پورا آپ دیکھیں, ان کی ٹیمیں ختم ہو گئی, پلیئر وہاں سے آنے ختم ہو گئے تھے. سیالکوٹ ریجنل کرکٹ بننے سے, تو وہ وہاں سے سیکھا نہیں ہے, تو ہم نے لا کے 6 ٹیمیں بنا دی.
تو یہ بھی تو چیز ہے یار نا. تو کامی 6 ٹیموں میں وہ بندہ سنتا ہی نہیں تھا کسی کی. چلے جو بھی ہے ایک منٹ کی بات ہے دیکھیں اس کو آگے 10 سیکنڈ میں ویلڈ بات ایک اور میں ایڈ کرنا چاہوں گا پوائنٹ. دیکھیں 192 آگے 6 ٹیموں کی 192 کھلاڑی آگے, ہم بھی مان لیتے ہیں کہ وہاں زیادتی ہوئی. 3.5 سال پاکستان ٹیم میں کون راستہ روکتا رہا یار, اس میں ہم کیوں نہیں بات کر رہے ہیں؟ 3.5 4 سال 4 سال لگا لیں, وہاں پہ بھی تو راستہ روکتا رہا ہے نا ٹیلنٹ کا. وہاں کیا ٹیلنٹ کا قتل عام نہیں ہوا؟ اب آپ بتائیں ہمارے بینچ پہ جو آل راؤنڈر فاسٹ بولنگ آل راؤنڈر ہے وہ وسیم جونیئر ہے. کیا پاکستان کے پاس اور بڑے فاسٹ بولنگ آل راؤنڈر نہیں پڑے ہوئے تھے؟ اس وقت کی حالت ہے کہ خدا نہ خواستہ شاہین کو کچھ ہو جائے تو آپ نیا بنایا گیا ہے, یہ حال بنایا گیا ہے. ہم مذاق نہیں اڑا رہے لیکن حقائق ہیں یہ. 2015 ورلڈ کپ کے بعد جو اس کرکٹ کو لے کے چلے ہیں نا, جس اینگل کے ساتھ, جن کے ہاتھوں میں کرکٹ تھی, جن کو ہم کہتے ہیں کہ مینجمنٹ, اس وقت کی مینجمنٹ بھی اتنی ذمہ دار ہے, اس وقت کے لوگ بھی اتنے ذمہ دار ہے, اس وقت کے کپتان بھی اتنے ذمہ دار ہے. آج ہماری ٹیم اس حال میں پہنچی ہوئی ہے ان کی وجہ سے, ان کی اپنے اینگل کی وجہ سے. خود بچ کے نکل جاتے ہیں, پلیئرز کو قربانی کا بکرا بنا کے چلے جاتے ہیں. تو بات کرتے ہیں پاکستان کی بہتری کے لیے, تو ان سے بھی کوئی پوچھے نا تو پھر ہے بات. بالکل صحیح ہے یار, بہت سارے ایشوز ہیں اور obviously بہت کم ہے, بہت ساری باتیں ہیں. یہاں لیتے ہیں ایک بریک میں, جائیے گا, we'll be right back. Glad to have you back once again to our special transmission. شاہد صاحب کی طرف ایک بار پھر بڑھتے ہیں. شاہد صاحب, اگلا مقابلہ ہمارا جنوبی افریقہ سے ہے, اور جنوبی افریقہ آپ کے خیال میں کتنی مشکل ٹیم ہے؟ ساؤتھ افریقہ کی ٹیم مشکل ٹیم ہے, لیکن انسپریشن لینی چاہیے, موٹیویشن لینی چاہیے. جس طرح نیدرلینڈ نے اسے ہرایا, نیدرلینڈ نے پہلے بیٹنگ کی, 245 240 ایسا سکور کیا تھا. اس کے بعد پھر ساؤتھ افریقہ کی وکٹیں حاصل کی. تو آپ جتنے بھی رنز بنائیں وکٹیں حاصل کریں. ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کہ بابر اعظم وکٹیں لینے میں ناکام رہے ہیں, بولرز پریشر کریٹ کرنے میں اس لیے بھی ناکام رہے ہیں کہ ان کو اتنی اٹیکنگ فیلڈ نہیں دی. اگر آپ اٹیکنگ فیلڈ دیں گے تبھی آپ کا بالر پریشر کریٹ کرے گا. اگر آپ اٹیکنگ فیلڈ نہیں دیں گے, سلپ نہیں رکھیں گے, تو بیٹسمین کو پتا ہے کہ میں نے شاٹ کھیلنا ہے, اگر ایج بھی لگے گی تو سلپ میں تو کوئی کھڑا نہیں ہے. اور ساؤتھ افریقہ کی ٹیم جس طرح مشکل ٹیم ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ آخری 10 اوور میں, ابھی آپ نے پیکج بھی دکھایا کہ آخری 10 اوور میں کس طرح لوٹ رہے ہیں وہ رنز. اور اگر اس ورلڈ کپ سے باہر بھی دیکھیں تو آپ آسٹریلیا کے خلاف انہوں نے آخری ون ڈے انٹرنیشنل میں, جس میں کلاسن نے 174 کیا تھا 83 گیندوں میں, اس میں آخری 10 اوور میں 173 رنز بنائے تھے, 173. اور اس ورلڈ کپ میں 137 143 144 3 میچوں میں تباہی پھیر دی انہوں نے. اس کے علاوہ 100 رن سے 8 میچ جیتے ہیں, جو پاکستان کا انہوں نے ریکارڈ برابر کیا اتفاق سے. 1999 میں پاکستان نے 8 لگاتار میچ اس طرح جیتے تھے 100 پلس کے اسکور سے. ٹاس جیتے ہیں, ٹاس جیت کر اچھا بڑا اسکور کریں تبھی کامیابی ملے گی. جی, تو بات تو کچھ حد تک صحیح ہے. جنوبی افریقہ آخری جو پاور پلے ہے اس میں رنز بنا رہا ہے اور پاکستان سے وہاں رنز نہیں بن رہے. جی باسط بھائی, پاور پلے اور اس میں آخر میں لاسٹ 10 اوورز کی پرفارمنس پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کا کمپیریزن کیا جائے تو بہت پیچھے نظر آ رہے ہیں. تو وہ جو اسکور نہیں بن پا رہے بڑے, اس کا ایک ریزن یہ بھی ہے. پاکستان کا کمپیریزن آپ نیدرلینڈ سے کریں, زیادہ بہتر ہوگا. لیکن میچ ہمارا ساؤتھ افریقہ سے نا وہ ہے, تو ان کی جو کوالٹی وہ ہمارے میں تھوڑی ہے یار. ہم کیسے, آپ مجھے یہ تو بتائیں, وارنر بڑا پلیئر ہے یا سچن تندولکر؟ بڑا پلیئر تو سچن تندولکر ہے. دونوں کی سینچریاں برابر ہو گئی ہیں آج 6 ورلڈ کپ کی. تو وہ تو وہی ہے کہ وہ تو روہت شرما بھی ہے اور وارنر بھی ہے. چیزیں ہوتی رہتی ہیں یار. اب ہماری ٹیم اس وقت بہت زیادہ ڈاؤن ہے, اس پہ اتنا وہ نہ کیا جائے, زیادہ اچھا ہے. ہمارا ایوریج وہی رہے گا. ہم اب بہت اچھا کھیلیں گے 10 اوور میں 100 رن بنائیں گے. وہ کتنے بناتے ہیں 10 اوور میں؟ 137 اگینسٹ سری لنکا 13.7. 37 رنز کا فرق بہت بڑا مارجن ہے. اور وہ بھی وہ ہمارا تو ونس ان اے وائل والا. ہاں, ونس ان اے وائل. اگر جب آپ کی بالنگ جب آپ کی بالنگ بہت تگڑی ہوتی ہے نا, تو آپ اس کی چیزیں یہ کور ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے کہ آپ نے چلیں 10 اوور میں 80 بھی بنائے ہیں, آپ کی بالنگ اتنی تگڑی ہے کہ وہ دوسری ٹیم کو نہیں بنانے دے گی. اب مسئلہ یہ کہ آپ کی بالنگ بھی تگڑی نہیں ہو رہی. ہاں بالکل صحیح بات. تو آپ کو پھر میچ کرنا ہے بیٹنگ میں, اور وہ آپ کے لیے مسئلہ ہے, اور وہ رہے گا. وہ آج کل میں حل نہیں ہوگا. اس کے لیے انویسٹمنٹ چاہیے, ٹائم انویسٹمنٹ, رائٹ انویسٹمنٹ آپ کو کرنی پڑے گی, پھر جا کے آپ دنیا کی بیٹنگ سے میچ کریں گے. بالکل صحیح ہے. وائٹ بال کرکٹ کی بات, وائٹ بال کرکٹ میں. جی دیکھیں, یہ تو اب بہت پرانی باتیں ہو گئی ہیں انویسٹمنٹ کی. اب دنیا بہت آگے چلی گئی ہے اور کرکٹ بہت فاسٹ ہو گئی ہے. اس حساب سے ہمیں کرکٹ اوپر لے کے جانی پڑے گی. ٹائم دیا, ان کو بھی 3-4 سال دیے ہیں نا, تو میرے خیال سے اس حساب سے رزلٹ نہیں آئے, کیونکہ وہ اپنی سیٹس کا کچھ
نجائز فائدہ کچھ لوگ اٹھا رہے تھے جس کی وجہ سے یہ رزلٹ آئے ہیں. اب کیا کرنا ہے؟ اب پاکستان ٹیم بالنگ نہیں ہے یا بیٹنگ، اب یہ کریں گے نا میچ ڈالے جیسے ہم لوگ کھیلتے تھے، ہمارے سے پہلے والے بیٹسمین کہتے تھے ہم لوگ اتنا ٹوٹل کر کے دیں گے آپ جتوا کے دکھانا میچ ہے. تو اب یہ کر کے دکھائیں، ایک دوسرے سے جیت کے دکھائیں. دونوں چیزیں فارم میں نہیں ہے نا، بیٹنگ بھی اتنا انٹینٹ نظر نہیں آ رہا. یہ جو جیسے آپ کہہ رہے ہیں ساؤتھ افریقہ کا نمبر دیکھے، آسٹریلیا کا دیکھے، یہ اس وقت ہوتا ہے جب اوپر سے سٹارٹ اچھا ملے، اگریسو بیٹنگ ہو، پہلے 30 اوور میں 210 220 لگاؤ بڑی ٹیم کے خلاف، پھر آپ ایسے انٹینٹ کے ساتھ کھیلتے ہیں. جب آپ کا 30 اووروں میں 160 170 لگا ہوگا، 4 وکٹیں آؤٹ ہوں گی، تو اس وقت پھر اس کے لیے آپ کو دلیری میکسویل جیسی چاہیے ہوتی ہے کہ پہلی بال پہ بھی آؤٹ ہو رہا ہے، وہ 100 بھی وہ کر رہا ہے. تو اس ٹائپ کی بیٹنگ پھر سوچنا پڑے گا. ہم نیدرلینڈ کی ٹیم کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں، یہ بھی بڑی زیادتی ہے. پاکستان ٹیم کو نیدرلینڈ ٹیم کے ساتھ ہم کمپیئر کر رہے ہیں، اپنے پلیئروں کو کر رہے ہیں، تو ہم لوگ میکسویل کے ساتھ کمپیئر نہیں کر سکتے. یہ بھی پھر میرے خیال سے اچھی چیز ہے. تو اس کو تھوڑا بیلنس کر کے اس کو نمبر 3 پہ بھی تو بھیجتے ہیں. کس کو؟ میکسویل کو. نواز بھی جاتا رہا 4 پہ، شاداب میں بھی جاتا. 3 کی بات کر رہا ہوں. 3 پہ کبھی شاداب گیا یا نواز گیا؟ میں وہ ایشیا کپ میں گئے ہیں نا، کہاں پہ گئے؟ 4 T20. میں وہی کہہ رہا ہوں نا، مثالیں ہم ایسے ہی دیتے ہیں نا. وہ T20 میں چلا گیا، ٹیسٹ میچ میں چلا گیا. صحیح. شعیب یہ پوائنٹ شام والی ٹرانسمیشن میں آپ بھی ریز کر رہے تھے. میں بس کوئکلی ایک بات کروں گا. ابھی آپ نے مجھے اسکور گنوایا کہ ان کا 137 143 144 جو جنوبی افریقہ کا ہے، کیونکہ ہمارا اگلا میچ ان سے ہے. جنہوں نے یہ نمبروں پہ آ کے اسکور کیے ہیں، آپ مانے نہ مانے یہ کڑوا سچ ہے. آپ نے اپنی ٹیم میں کھلاڑیوں کو رکھا ہے یا تو دوسرے کا راستہ روکنے کے لیے، یا اپنی پسند ناپسند پہ چاہے پرفارم کریں یا نہ کریں، آپ نے ان نمبروں پہ ان کھلاڑیوں کو رکھا ہے. تو وہ کھلاڑی کیپیبل ہی نہیں ہے تو کیسے اسکور کر دیں گے؟ دیکھیں، ایک پہلوان اگر 1000 kg وزن اٹھا سکتا ہے اور دوسرا 100 kg اٹھا سکتا ہے، تو کیسے آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ بھی 1000 kg اٹھا لے؟ وہ اٹھائے گا تو اس کے نیچے دب جائے گا. تو شاداب کو آپ نے ان نمبروں پہ رکھا، آپ نے نواز کو ان نمبروں پہ رکھا. افتخار کا میں پہلے سے کہہ رہا ہوں، آپ مجھ سے اتفاق نہیں کرتے، افتخار کو اس نمبروں پہ رکھا نا، ان نمبروں پہ شفل کرتے رہے. تینوں نہیں ہے. افتخار کو ہلکی سائڈ مل جائے تو نیپال کی طرح پھینٹا لگا لگا کے برا حال، تگڑی بالنگ آ جائے تو وہ پکڑے جاتے ہیں. یہ بات آپ کو ماننا ہوگی. شاداب کا بھی یہی معاملہ ہے کہ T20 کے نمبرز کے پیچھے آپ ون ڈے کی پرفارمنس کو نہیں چھپا سکتے. نواز سب پوری دنیا سمجھ گئی ہے کہ وہاں اماد کی جگہ بنتی تھی، نواز کو آپ لے کر گئے ہیں، تو جو آپ نے بویا ہے وہ آپ کاٹ رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. فی الحال آج کی ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. چلتے بتاتے چلیں کہ نیدرلینڈ کو 400 رنز کا ہدف ملا ہے دلی میں آسٹریلیا کے خلاف یہ میچ جیتنے کے لیے. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.